नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से हों और हमेशा खुश रहें। In the name of Allah who is the Rahman and Rahim, today we will recite Urdu translation of Surah Al-Imran, ayat number 164 and 165. In this ayat, Allah Almighty is telling us about Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that this is the greatest blessing of Allah on all the human beings of this earth. इस आयत में अल्लाह पाक हमें बता रहे हैं कि अल्लाह ने मुसलमानों पर अल्लाह बड़ा एहसान किया कि इन्हीं में से एक रसूल उनमें भेजा जो उन्हें उसकी आयतें पढ़कर सुनाता है। लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज लेसन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, आयत नंबर 164 and 165 of Surah Al-Imran। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। बेशक वही गफूरुर रहीम है, वही ताहा, वही यासीन। लक़द मन्नल्लाहु, तहकीक अलबत्ता एहसान किया अल्लाह ने, अलल मोमिनीन, मोमिनीन पर, मुसलमानों पर। इज़ बासा, जब उसने मबूस फरमाया, फ़ीहिम, उनमें से, रसूलन, रसूल, मिन अनफुसिहिम, उन्हीं में से, यतलू, तिलावत करते हैं, अलैहिम, उन पर, आयात ही, आयतें। बेशक मुसलमानों पर अल्लाह का बड़ा एहसान है कि उन्हीं में से एक रसूल उनमें भेजा जो उन्हें उसकी आयतें पढ़कर सुनाता है। नबी के बशर और इंसानों ही में से होने को अल्लाह ताला ने एक एहसान के तौर पर इस आयत में बयान फरमा रहे हैं, और फिल वाकई एहसान अजीम ही है कि इस तरह एक तो वो अपनी कौम की ज़बान और लहजे में अल्लाह का पैगाम पहुंचाएगा जिसे समझना हर शख्स के लिए आसान होगा। यानी देखें, हमें वही ज़बान ज़्यादा समझ आती है जो उसी के नरेटिव हो, यानी उसी के लैंग्वेज, उसी के इलाके की हो, उसी सिटी की हो, उसी कंट्री की हो, तो वो ज़बान ज़्यादा समझ आएगी, या इसके अलावा कि दूसरी ज़बान में कोई और, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल वी आर पाकिस्तानी, अगर हम पाकिस्तानी जो है उर्दू के बजाय इंग्लिश में बात करेंगे तो वो इतनी ज़्यादा हमारे लिए समझनी आसान नहीं होगी कि जितनी ज़्यादा समझनी हमारे लिए उर्दू ज़बान होगी। तो सेम लाइक दिस अल्लाह पाक ने एहसान अजीम फरमाया कि इस तरह एक तो वो कौम अपनी ज़बान और लहजे में अल्लाह का पैगाम पहुंचाएगा, इसलिए प्यारे नबी को उसी ज़बान में, उसी इलाके में मबूस फरमाया। दूसरे लोग उसी की जिन्स में से होने की वजह से इससे मानूस और उसके करीब होंगे, यानी फेमिलियर होंगे। तीसरे इंसान के लिए इंसान यानी बशर की पैरवी तो मुमकिन है, लेकिन फ़रिश्तों की पैरवी उसके बस की बात नहीं, और ना फ़रिश्ता इंसानों के वजदान और शऊर की गहराइयों और बारीकियों का इदराक कर सकता है। इसलिए अगर पैगंबर फ़रिश्तों में से होते तो वो उन सारी खूबियों से महरूम होते। ज़ाहिर है फ़रिश्ते जो हैं वो नूरी मखलूक हैं, इसलिए जितने भी अंबिया कराम तशरीफ़ लाए सब के सब बशर ही थे। कुरान ने उनकी बशरियत को खूब खोल कर बयान फरमाया है। मसलन फरमाया, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नूही इलैहिम, सूरह यूसुफ आयत नंबर 109। हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी रसूल भेजे वो मर्द थे जिन पर हम वही करते थे। वमा अरसलना क़ब्लका मिनल मुरसलीना इल्ला इन्नहुम ला यअकुलूना तामा व यमशूना फिल अस्वाक, सूरह फुरकान में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी रसूल भेजे सब खाना खाते और बाज़ारों में चलते थे। और ख़ुद हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से कहलवाया गया, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम युहा इलैया, सूरह हामीम सजदा आयत नंबर 6। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, मैं भी तो तुम्हारी तरह सिर्फ बशर ही हूँ, अलबत्ता मुझ पर वही का नज़ूल होता है।
وَيُذَكِّيهِمْ اور پاک کرتے ہیں، انہیں پاک کرتے ہیں، وَيُعَلِّمُوهُمُ الْكِتَابَ اور انہیں سکھاتے ہیں کتاب، والحکمت اور حکمت، اور انہیں پاک کرتے ہیں اور انہیں کتاب اور حکمت سکھاتے ہیں۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ اور یقیناً اس سے پہلے کیا تھے؟ من قبل پہلے لفی ضلال مبین گمراہی میں تھے، کھلی گمراہی میں تھے۔ یقیناً یہ سب اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے۔ اب اس آیت میں نبوت کے 3 اہم مقاصد بیان کیے گئے ہیں۔ نمبر 1 تلاوت آیات، نمبر 2 تزکیہ، نمبر 3 تعلیم کتاب و حکمت۔ تعلیم کتاب و حکمت میں تلاوت از خود آ جاتی ہے، تلاوت کے ساتھ ہی تعلیم ممکن ہے، تلاوت کے بغیر تعلیم کا تصور ہی نہیں۔ اس کے باوجود تلاوت کو الگ ایک مقصد کے طور پر ذکر گیا ہے، جس سے اس نقطے کی وضاحت مقصود ہے کہ تلاوت بجائے خود ایک مقدس اور نیک عمل ہے، چاہے پڑھنے والا اس کا مفہوم سمجھے یا نہ سمجھے۔ قرآن کے معنی اور مطالب کو سمجھنے کی کوشش کرنا ہر مسلمان کے لیے یقیناً ضروری ہے، لیکن جب تک یہ مقصد حاصل نہ ہو یا اتنی فہم و استعداد ہم نہ پہنچے، تلاوت قرآن سے آراز یا غفلت جائز نہیں۔ یعنی قرآن پاک کی تلاوت زیادہ ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اس کا مفہوم سمجھیں، مطالب سمجھیں۔ اللہ پاک نے جس مقصد کے لیے قرآن پاک نازل فرمایا، یعنی ہماری زندگی میں ہر لمحے کی رہنمائی کے لیے۔ اب آگے جو چیز بیان کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ سب اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے۔ یہ ان مخففات من المثقلات ہے، یعنی ان تحقیق یقیناً بلا شبہ کے معنی میں ہے یہاں پر۔ اولما جب کبھی، یہ اصابتکم پہنچے، مصیبت کیا بات ہے جب تمہیں ایک ایسی تکلیف پہنچی کہ تم اس جیسی دو چند پہنچا چکے، قد اصبتم مثلہا تحقیق البتہ تم پہنچا چکے اسی جیسی، قل تم کہنے لگے ان ھذا یہ کہاں سے آ گئی، قل ہوا کہہ دیجئے وہ من سے ان دے پاس انفسکم، تو یہ کہنے لگے آپ کہ یہ کہاں سے آ گئی، آپ کہہ دیجئے کہ یہ خود تمہاری طرف سے ہے۔ ان اللہ بے شک اللہ اللہ پر کلی ہر شیء چیز قدیر قدرت رکھنے والا ہے، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اب جو یہاں بات بیان کی جا رہی ہے وہ یہ ہے، یعنی غزوہ احد میں تمہارے 70 آدمی شہید ہوئے، تو بدر میں تم نے 70 کافر قتل کیے تھے اور 70 قیدی بنائے تھے۔ یعنی تمہاری اس غلطی کی وجہ سے جو دوسری بات بیان کی گئی، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تاکیدی حکم کے باوجود جو انہوں نے جگہ چھوڑی، پہاڑی مورچہ چھوڑ کر تم نے کی تھی، جس کی تفصیل ہم پہلے سے پڑھتے آ رہے ہیں، تو اس غلطی کی وجہ سے کافروں کے ایک دستے کو اس درے سے دوبارہ حملہ کرنے کا موقع مل گیا تھا۔ بے شک اللہ جو ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے، یعنی یہ بات بیان کی جا رہی ہے کہ یہ اسی وجہ سے ہوا کہ تم نے جو غلطی کی تھی تو اس کی وجہ سے کافروں کو دوبارہ موقع مل گیا تھا۔ پڑھنے میں بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ قرآن پاک کو زندگی کا حصہ بنائیں، روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں اور اپنے بچوں کو، اپنی فیملی کو روزانہ قرآن پاک کے پڑھنے کی تاکید کریں۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو اپنے قرآن پاک پر ہر حکم پر عمل کرنے والا بنائے اور ہمیں اپنے پیارے نبی کی ہر سنت پر عمل کرنے والا بنائے۔ In this ayat, Allah Almighty is telling us that this is the greatest ihsan of Allah on all the humanity پہ یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، اور اس سے بھی بڑا احسان عظیم یہ ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان گھرانوں میں پیدا فرمایا، امت محمدی میں پیدا فرمایا۔ ہم ساری بھی زندگی بھی اس کی اس نعمت کا شکر ادا کریں تو نہیں ہو سکتا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ ہم سب کو اللہ پاک ہر وہ بھلائی عطا فرمائیں جس کی میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی، اور ہمیں ہر اس برائی سے، ہر اس گناہ سے، ہر اس شر سے محفوظ رکھیں جس کی ہمارے پیارے نبی نے دعا فرمائی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ۔